बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। नाज़रीन, गुज़िश्ता दिनों एक ऐसी वीडियो वायरल होती है जिसमें एक नौजवान गले पर हाथ रखे ज़मीन पर तड़प रहा होता है। हर तरफ खून ही खून होता है और चंद लम्हों में वो एड़ियाँ रगड़ते और तड़पते तड़पते ज़मीन पर अपनी जान दे देता है। ये वीडियो जिस वक्त वायरल होती है तो लोगों में एक शदीद गम गुस्सा पाया जाता है। जगह जगह आग लगाई जाती है। ये आग क्यों लगाई जाती है? लोग क्यों गुस्से में थे? और ये ख्याल हमें कभी कोई ऐसा मंजर देखने के बाद ही क्यों आता है? गुज़िश्ता दिनों मैंने एक तस्वीर अपने फेसबुक और यूट्यूब के पोस्ट पर शेयर की थी और उसमें एक तस्वीर मैंने लगाई थी। एक नौजवान, खुबरू नौजवान, खूबसूरत नौजवान, यंग 22 ईयर्स ओल्ड। उसकी एक तस्वीर थी जब वो ज़िंदा था और साथ ही उसकी तस्वीर थी जब वो कफ़न में लिपटा हुआ था। आप में से कुछ लोगों ने मैसेज किया, मैं बड़ी हैरान हुई कि किस तरह का मैसेज है। मुझे मैसेज किया गया कि महरीन, आपसे हम एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि आप इस तरह की तस्वीर शेयर करेंगी। आप उसकी जिंदा होते की तस्वीर तो शेयर करती, लेकिन आप ये तस्वीर न लगाती। यकीन मानिए, हम बड़ी ही बेहिस कौम है। हम बड़ी ही बेहिस कौम है जब तक कि लोगों ने वो सीसीटीवी फुटेज नहीं देखी जिसमें ये नौजवान जो है जमीन पर गिर कर तड़पते हुए मर्तबा नहीं दिखाई दिया, तब तक लोगों की आंख ही नहीं खुली। वरना क्या इससे पहले ये वाकयात नहीं होते थे? आपने जब उस नौजवान को जिंदा हालत में देखा और फिर आपने उस नौजवान को कफन में लिपटा देखा, तो शायद इस तस्वीर ने बहुत से लोगों के जहनों को झंझोड़ा होगा, जगाया होगा। बहुत से लोग जो ये अमल करते होंगे वो इस अमल को करने से पहले सोचेंगे। वो सब लोग जो ये सब जानने के बावजूद ये करते हैं, वो सब के सब इस नौजवान के कातिल हैं। ये फैसलाबाद का वाकया है और 22 साला आसिफ अशफाक है। और आसिफ अशफाक की तस्वीरें और वीडियोस जो है सोशल मीडिया पर वायरल है। आसिफ अशफाक के कजन जो है वो कहते हैं कि वो बहुत ही कमगो था, तमीजदार था, बाइखलाक था। उसके मरने के बाद ऐसे ऐसे लोग उसके वालिदैन के पास आकर उसको याद करके रो रहे जिनको हम भी नहीं जानते। उसका इखलाक इतना ही अच्छा था। एक उसका कजन जो है वो उसके बारे में बताता है कि इतना नेक था, मस्जिद में जाके नमाज पढ़ता था। नमाज के बाद नमाज से तवील इसके सद्दे होते थे। न जाने खुदा से ये क्या कुछ मांगता रहता था। इसके आखिरी दिन के बारे में इसके दोस्त ने बताया कि ये सुबह सहरी लेट हो रही थी, इसने पानी से उस दिन रोजा रखा। जिस दिन वो इस दुनिया से गया वो रोजे की हालत में था। अफ्तारी से कुछ ही देर पहले वो दुनिया से चला गया। उस वक्त अपनी बहन के घर में था जहां पर सब लोग मौजूद थे और उसे रोक रहे थे कि रुक जाओ और अफ्तारी यहीं पर करके जाओ। उसके पास एक मोटरसाइकिल थी और वो अपनी मोटरसाइकिल पर ही सवारी करता था। सेल्समैन की एक जॉब करता था एक दुकान पर और वो अपनी वालदा के साथ रोज अफ्तार करता था। उस वक्त भी अफ्तार में सिर्फ चंद मिनट ही बाकी थे। उस रोज वो अपनी बहन के घर पर था। वहां लोगों ने उसे बहुत इसरार किया कि तुम यहीं पर इफ्तारी कर लो, लेकिन वो बजिद था कि मैं अपनी माँ के साथ जाकर रोजा करूंगा। आप सोचिए कि एक शख्स जो है हालत रोजे में है, वालदा के पास जाना चाहता है, यानी कि अपनी जिम्मेदारी भी पूरी कर रहा है। माँ का तो कहते हैं और बाप का चेहरा देखना भी इबादत है। वो अपनी माँ के साथ बैठकर उनके साथ बैठकर रोजा अफ्तार करना चाहता था। और ये बच्चा जो है, ये जिसके बारे में इसके दोस्त बताते हैं कि कितना एक अच्छा इंसान था। इसके दोस्त कहते हैं कि ये बहुत ही सबसे प्यार मोहब्बत करने वाला था। रबीउल अव्वल में इसकी शादी थी और हमने तो इसकी शादी के लिए बहुत सी प्लानिंग की हुई थी। आपको ये मैं बताऊं कि ये वाकया किस तरह से पेश आया। फैसलाबाद में तेज धार डोर जो है ये गले पर फिरने से इस नौजवान की जान चली जाती है। ये अपनी मोटर बाइक पर सवार होता है, एकदम से ही डोर इसके गले पर फिर जाती है। अभी गुज़िश्ता दिनों एक और बच्चा शदीद जख्मी हुआ है। वो गाड़ी में से उसने सर बाहर निकाला हुआ था और उसके गले पे भी डोर फिरी है। आप सोचिए कि किस कदर खतरनाक खेल है जो हम खेलते हैं अपनी लज्जत के लिए। हम लोगों की जिंदगी उजाड़ देते हैं, माओ की गोदे उजाड़ देते हैं। ये नौजवान जो है उसके बाद अपने गले को पकड़ता है और ये जब जमीन पर गिरता है और तड़प रहा होता है, ये मंजर सीसीटीवी फुटेज में कैप्चर होते हैं। एक नौजवान ने कहा कि हर जगह फैसलाबाद में जहां जहां डोरे हैं वहां पर आग लगाई जा रही है, इसलिए कि लोगों ने ये मंजर अपनी आंखों से देखा, इस नौजवान को मरते हुए अपनी आंखों से देखा, इसलिए लोग ये सब कुछ कर रहे हैं। ये नौजवान अशफाक जो है आसिफ अशफाक, ये एक बड़ा ही अच्छा नौजवान था इसके हमसायों के मुताबिक। और वो बजिद था कि आज मैंने अफ्तारी हमेशा की तरह अपनी माँ के साथ ही करनी है। ये फैसलाबाद में वाकया पेश आता है और इसकी वीडियोस में देखा जाता है। ये सब मनाज़िर जो है वीडियोस के अंदर कैप्चर हुए और उसके बाद ये शख्स पकड़ा गया। जी हाँ, थाना फैक्ट्री एरिया थाना में इसकी दरखास्त की जाती है
اور اس سے پہلے بہت سے CCTV کیمراز جو ہے ان کو دیکھا جاتا ہے، ان کو باقاعدہ طور پہ ٹریک کیا جاتا ہے، اور اس کے بعد پہلی بار ایسا ہوا ہے کیونکہ بہت ہی مشکل ہوتا ہے کہ اس شخص تک پہنچا جائے جو اس ڈور کا مالک ہو، کیونکہ رینڈملی اتنی ڈھیر ساری ڈوریں ہوتی ہیں. آپ کو پتا ہے آج کل جو موسم ہے، موسم بہار ہے، ہوائیں چلتی ہیں، اور اس موسم میں نوجوان جو ہے اپنی چھتوں پہ کھڑے ہو کے ڈوروں کا استعمال کرتے ہیں. دیکھیں عام ڈوروں سے یہ نہیں ہوتا، یہ خاص قسم کی ڈور ہوتی ہے، اور پتنگ بازی میں یہ استعمال ہونے والی ڈور جو ہے یہ خاص طور پہ وہ لوگ جو بہت ہی شوقین ہوتے ہیں، نہیں چاہتے کہ ان کی پتنگ کو کوئی کاٹے، تو ایک خاص قسم کا مانجا اس پر استعمال کرتے ہیں جو کہ کانچ کے پاؤڈر سے بنایا جاتا ہے. اور یہ مانجا اگر زیادہ مقدار میں استعمال کیا جائے، یہ پتنگ کی ڈور کو ایک تیز دھار آلے میں تبدیل کر دیتا ہے، گویا خنجر میں تبدیل کر دیتا ہے. جب کوئی پتنگ کٹتی ہے تو اس کے ساتھ جڑی کئی گز لمبی کانچ والی ڈور پتنگ کے وزن کے ساتھ تیزی کے ساتھ یہ فاصلہ طے کرتی ہوئی بے لگام نکل جاتی ہے. یعنی کہ آپ نے کسی کی پتنگ تو کاٹ دی، آپ نے جیت لی گیم، لیکن اس کے بعد آپ کی جو ڈور ہے وہ کتنے لوگوں کی آگے گردن کاٹے گی آپ سوچ بھی نہیں سکتے. اور خاص طور پہ موٹر سائیکل سوار افراد جو ہیں وہ خاص طور پہ اس طرح کی بے لگام کانچ والی جو ڈور ہے اس کی زد میں آتے ہیں اور جاں بحق ہوتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک تو وہ موٹر سائیکل پہ ہوتے ہیں، ایکسپوزڈ ہوتے ہیں، ان کی رفتار بہت تیز ہوتی ہے، اور جس رفتار سے وہ آ رہے ہوتے ہیں اور جتنی باریک کی ڈور ہوتی ہے آپ کو دور سے نظر نہیں آتی، اور اس وجہ سے یہ دیکھنا ممکن نہیں ہوتا. اور ان کے گردن کے گرد یہ جب ڈور لپٹ جاتی ہے اور جب ایک طرف کھنچتی ہے تو تیز دھار آلے کا کام کرتی ہے، اور کئی لوگ شدید زخمی ہوتے ہیں. اور اگر یہ ڈور کہیں اڑی بھی ہو اور مضبوط اڑی ہو اور اس کے رفتار تیز اگر ہو موٹر بائک کی جو اس کے پاس سے گزرے، تو پھر انسان کی گردن جو ہے وہ کٹ جاتی ہے، اور بہت وہی حال ہوتا ہے جو آپ نے اس نوجوان کا دیکھا. لیکن چونکہ یہ ویڈیو جو ہے یہ سامنے آ گئی، اس وجہ سے لوگوں کی نظر میں آ گیا کہ ایک نوجوان جو ہے وہ کس طرح سے تڑپ تڑپ کر، خوبصورت نوجوان سڑک کے اوپر جان دے رہا تھا، اور گلا کٹ جانے کی وجہ سے یا زیادہ خون بہ جانے کی وجہ سے بھی ہلاکتیں ہو جاتی ہیں. اور کانچ کی اس ڈور کے علاوہ بہت سے افراد اس ڈور کے آگے کچھ فٹ لمبی جو ہے نائلون کی تار یا پھر دھاتی تاریں بھی استعمال کرتے ہیں. یعنی کہ انسان کس قدر ظالم ہے کہ اپنی خوشی اور اپنی لذت کے لیے وہ کیا کچھ کر جاتا ہے. اب یہ شخص جو ہے اس کو کس طرح ٹریس کیا گیا، بہت سے CCTV کیمراز جو ہے ان سے ٹریس ہوتا ہے کہ یہ ڈور اڑانے والا شخص جو ہے اس وقت وہاں پر پنجاب بینک کی چھت پر موجود تھا. اس نوجوان کے ساتھ اس کے کچھ دوست بھی موجود تھے. اس شخص کا نام محمد عابد ہے، اسے گرفتار کر لیا گیا. اس کے ساتھ موجود کچھ اور لوگوں کو بھی گرفتار کیا گیا جو اس کے دوست تھے، لیکن پتنگ جس کے ہاتھ میں تھی، ڈور جس کے ہاتھ میں تھی، وہ محمد عابد تھا. اس کے علاوہ جس سے یہ ڈور لی ہے اسے بھی گرفتار کر لیا گیا ہے، اور ان لوگوں کے خلاف باقاعدہ کیس چلایا جائے گا. اور ٹھیک ہے، قتل خطا جو ہے، قتل خطا کی سزا جو ہے وہ کچھ اور ہے، لیکن یہ ضرور ہے کہ سزا ان کو ملے گی اور سزا ملنی چاہیے تاکہ یہ عمل جو ہے یہ رکے. اب میں آپ کو دو باتیں جاتے جاتے بس بتانا چاہوں گی، اس کو ضرور نوٹ کیجیے گا اور اس بات کو ضرور اپنے دوستوں کے ساتھ، احباب کے ساتھ شیئر کیجیے، کیونکہ حکومت کو تو جو کرنا چاہیے وہ کر نہیں رہی، تو انسان اپنی حفاظت جو ہے وہ تو ذرا خود سے کرے. اور اس کا طریقہ کار کیا ہے کہ ہر موٹر سائیکل سوار کو چاہیے کہ وہ اپنی موٹر سائیکل پر اینٹنا لگائے. ٹھیک ہے، یہ بات کون کہہ رہے ہیں؟ لاہور میں پتنگ بازی فیڈریشن کے سابق سربراہ شیخ سلیم. وہ کہتے ہیں کہ یہ بہت ہی خطرناک ہے، اور اس وقت جو سب سے ہم اہم کام کر سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ اپنی موٹر سائیکل پر انہیں چاہیے کہ اینٹنا لگائیں. اس طرح وہ پتنگ کی ڈور سے محفوظ رہیں گے. یعنی کہ لوہے کے ایک ایسے پائپ کو یہ اینٹنا کہتے ہیں جو موٹر سائیکل پر آگے سے پیچھے کی طرف لگایا جاتا ہے. آگے سے پیچھے کی طرف لگایا جانے والا یہ جو لوہے کا ایک پائپ ہے، اس کی وجہ سے یہ اینٹینے کی شکل اختیار کر لیتا ہے اور سامنے سے آنے والی ڈور کو موٹر سائیکل سوار کے گردن کے گرد گھومنے سے بچاتا ہے. اور پولیس انتظامیہ کے لیے ضروری ہے کہ وہ موٹر سائیکل پر اینٹینا لگانے کا یہ کام جو ہے کئی ماہ پہلے سے شروع کر دیں. جب یہ موسم بہار آتا ہے تو لوگوں کو قابو کرنا مشکل ہو جاتا ہے، تو یہ کام جو ہے موٹر سائیکل کے اوپر پہلے سے شروع کر دینا چاہیے. اور اس کے علاوہ جو زیادہ اس سے بڑا کام ہے وہ یہ ہے کہ ان لوگوں کو گرفتار کیا جانا چاہیے، ان لوگوں کو سخت سے سخت سزا دی جانی چاہیے. خاص طور پہ یہ جو دھاتی ڈورے بناتے ہیں، مانجے والی کانچ کی ڈورے جو بناتے ہیں، ان لوگوں کو پکڑے، ان کو جیلوں میں ڈالیں، ان کو سخت سے سخت سزا دیں. اور جو بھی قتل ہوتا ہے نا، اس وجہ سے جو لوگ بھی جاں بحق ہوتے ہیں، اس وجہ سے ان سب کا پرچہ ان لوگوں کے خلاف کاٹے جانا چاہیے، کیونکہ جس نے ایک نے یہ عمل کیا اس نے سب کے لیے کام کیا. جس نے ایک کو قتل کیا اس نے سب انسانیت کو قتل کیا. اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.